پلکور ماڈل اسکول اینڈ کالج بوائز کیمپس مکان باغ اور گرلز کیمپس گلقدم میں پلے گروپ تک کلاس نہم داخلے جاری ہیں. داخلہ لینے کے لیے ایڈمیشن فارم پلس پراسپیکٹس بوائز سیکشن مکان باغ اور گرلز سیکشن گلقدہ سے حاصل کریں. اپنے بچوں کی بہتر مستقبل کے لیے ابھی تشریف لائے. پہلا انٹری ٹیسٹ 1 مارچ 2020, دوسرا انٹری ٹیسٹ 8 مارچ 2020, تیسرا انٹری ٹیسٹ 21 مارچ 2020 کو لیا جائے گا. کوالیفائڈ سٹاف کی زیر نگرانی اچھی معیاری تعلیم دی جاتی ہے. پتہ نوٹ فرما لیں, پلکور ماڈل اسکول اینڈ کالج بوائز سیکشن, فارم ہاکی گراؤنڈ, مکان باغ منگاورا سوات, اور پلکور ماڈل اسکول اینڈ کالج گرلز برانچ, نس چاچا مسجد گلقدہ نمبر 2, رابطہ نمبر 0946729311, 729211.